नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन, सबसे पहले तो तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों को ईद उल फ़ित्र यानी यकुम शव्वाल अल मुकर्रम का चाँद मुबारक हो। रमज़ान अल मुबारक का मुअज़्ज़ज़ और मुहतरम और बाबरकत महीना अपने इख्तिताम को पहुँचा, तो इस हवाले से ईद उल फ़ित्र कल इंशाअल्लाह अदा की जाएगी। तो ईद उल फ़ित्र का मुकम्मल तरीक़ा, और अगर ईद उल फ़ित्र के अंदर इंसान ताख़ीर से पहुँचता है, लेट पहुँचता है, तो उसके मसाइल क्या हैं और उसका तरीक़ाकार क्या है, तो ये आप हज़रात के सामने आज की इस नशिस्त में अर्ज़ किया जाएगा। सबसे पहले तो हम ईद उल फ़ित्र का मुकम्मल तरीक़ा समझ लेते हैं, उसके बाद दूसरी बात की तरफ आएंगे। सबसे पहले तो मस्जिद के अंदर जब हम पहुँचेंगे तो ईद उल फ़ित्र की जब नमाज़ अदा करने के लिए इमाम साहब खड़े होंगे, तो सबसे पहले तो हमने आकर अपनी सफ़ों को सीधा करना है, अपने कदमों को किबला रुख करना है, अपनी शलवार टखनों से ऊपर कर लेनी है, सरों पर कपड़े बांध लेने हैं और कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होना है और कोशिश करनी है कि अगली सफ़ में खड़ा हो। उसके बाद नीयत की जाएगी। नीयत असल में दिल के इरादे का नाम है, और अगर कोई ज़बान से भी कह दे तो ये मुस्तहब है कि इंसान ज़बान से अगर कहना चाहता है तो इस तरह भी नीयत कर सकता है कि नीयत करता हूँ नमाज की, नमाज़ पढ़ता हूँ वास्ते खुदा के, 2 रकात नमाज ईद उल फ़ित्र, वाजिब 7-6 ज़ैद तकबीरों के। मुक़्तदी हज़रात कहेंगे पीछे इमाम के अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ उठाकर हाथ अल्लाहु अकबर कहते हुए कानों तक हाथ उठाएंगे और फिर हाथ को नाफ के नीचे बांध लेंगे। और हाथों को रखने का तरीका ये है कि बायां हाथ नीचे रख के दायां हाथ की जो हथेली है वह इस हाथ पर रख कर यूँ 3 उंगलियां कलाई पर बिछाकर छोटी उंगली और अंगूठे से अपनी कलाई को मजबूती से पकड़ लेना है। उसके बाद सना पढ़ी जाएगी। सना पढ़ने के बाद ज़ैद तकबीरें कही जाएंगी। सबसे पहली तकबीर इमाम साहब कहेंगे अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ उठाना है सब ने, फिर छोड़ देना है। और फिर दूसरी तकबीर अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ ले जाकर फिर छोड़ देने हैं। और फिर तीसरी तकबीर अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ उठाकर हाथों को बांध लेना है, अब छोड़ने नहीं है। उसी तरीके पर हाथ बांध लेने हैं नाफ के नीचे। अब इमाम साहब जो है क़िरात करेगा, फातिहा पढ़ेगा, दूसरी सूरत साथ पढ़ेगा। मुक़्तदी हज़रात खामोशी के साथ इमाम साहब की क़िरात सुनते रहेंगे। उसके बाद आम मामूल के मुताबिक रुकू होंगे और सुजूद अदा किए जाएंगे। उसके बाद फिर दूसरी रकात के लिए इमाम साहब खड़े हो जाएंगे, हाथ उसी तरीके पर नाफ के नीचे बंधे हुए होंगे। इमाम साहब पहले क़िरात करेंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे, दूसरी सूरत पढ़ेंगे। क़िरात से फ़रागत के बाद अब ज़ैद तकबीरें कही जाएंगी। सबसे पहली तकबीर अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ उठा के हाथों को छोड़ देना है। दूसरी तकबीर अल्लाहु अकबर कहते हुए कानों तक हाथ उठाने हैं, फिर छोड़ देने हैं। और तीसरी तकबीर अल्लाहु अकबर कहते हुए कानों तक हाथ उठाकर हाथों को छोड़ देना है। अब चौथी तकबीर कहते हुए हाथों को नहीं उठाना, सीधा रुकू के अंदर चले जाना। यहाँ अक्सर लोगों से भूल हो जाती है, वो चौथी तकबीर कहते हुए भी हाथों को उठाए खड़े होते हैं। चौथी तकबीर दूसरी रकात में जब हम चौथी तकबीर कहेंगे तो हाथ नहीं उठाएंगे, रुकू के अंदर चले जाएंगे। रुकू होगा, फिर सजदे होंगे, फिर अत्तहियात, दुरूद शरीफ और दुआ पढ़ने के बाद सलाम होगा, फिर खुतबा वगैरह ज़ालिक। ये तो था ईद का मुकम्मल तरीक़ा कि किस तरह ज़ैद तकबीरात कहनी है। उसके बाद उमूमन ऐसा होता है कि इंसान ईद उल फ़ित्र हो या ईद उल अज़हा हो, फ़जर की नमाज़ के बाद जल्दी जो है तैयारी के अंदर मशगूल हो जाते हैं और मस्जिद के अंदर जल्द से जल्द पहुंचने की कोशिश करते हैं। लेकिन इल्ला माशाअल्लाह कहीं ऐसा भी हो जाता है, कोई आदमी लेट हो जाता है, ताख़ीर का शिकार हो जाता है, तो फिर ऐसे शख्स को क्या करना चाहिए? तो इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें बनती हैं, तकरीबन 5 सूरतें बनती हैं। सबसे पहली सूरत यह है कि कोई आदमी मस्जिद में उस वक़्त पहुंचा जब इमाम साहब पहली रकात शुरू कर खड़े थे और ज़ैद तकबीरात कह चुके थे और इमाम साहब ने अगले क़िरात शुरू कर दी थी। अब ये शख्स आए और तकबीर तहरीमा कहकर अपना हाथ बांध ले। उसके बाद थोड़ी देर के बाद फिर अपनी ज़ैद तकबीरें कहे। इमाम चाहे क़िरात करता रहे, ये अपनी ज़ैद तकबीरें कहेगा। अल्लाह अकबर कहते हुए कानों तक हाथ उठा के छोड़ देगा, फिर अल्लाह अकबर कानों तक हाथ उठा के छोड़ देगा। फिर तीसरी तकबीर में अल्लाह अकबर कहते हुए कानों तक हाथ उठा के हाथों को नाफ के नीचे बांध लेगा और फिर इमाम की क़िरात सुनता रहेगा और फिर आगे सारी इमाम की इताअत करते हुए नमाज मुकम्मल करेगा। ये पहली सूरत। दूसरी सूरत यह है कि अगर कोई आदमी उस वक़्त पहुँचा
جب امام صاحب پہلی رکعت مکمل کر چکے تھے اور رکوع کے اندر جا چکے تھے، یعنی پہلی رکعت میں امام صاحب قرات بھی کر چکے تھے، زائد تکبیرات بھی کہہ چکے تھے اور رکوع میں جا پہنچے تھے۔ اب اگر یہ شخص آیا اور اس کو چاہیے کہ تکبیر تحریمہ کہہ کر ہاتھ باندھے، اب اگر اس شخص کو جو ہے غالب گمان ہو اس کا کہ امام صاحب رکوع میں رہیں گے، امام صاحب کے رکوع سے اٹھنے سے پہلے میں اپنی زائد تکبیریں کہہ لوں گا، تو پھر ایسا شخص اپنی زائد تکبیریں کہے، اللہ اکبر کانوں تک ہاتھ اٹھا کے چھوڑ دینے، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے کانوں تک ہاتھ اٹھا کے چھوڑ دینے، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کو باندھ لینا ہے، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع کے اندر چلا جائے گا اور پھر امام صاحب کے ساتھ رکوع کرے گا آگے امام صاحب کے ساتھ۔ اور اگر یہ شخص پہنچا، امام صاحب رکوع میں تھا اور اس کو خطرہ تھا کہ اگر میں نے اپنی زائد تکبیریں کہنی شروع کر دیں تو امام صاحب رکوع سے اٹھ جائیں گے اور میری رکعت فوت ہو جائے گی، تو پھر ایسا شخص آئے، تکبیر تحریمہ کہہ کے ہاتھ باندھے، تھوڑی دیر کے بعد پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع کے اندر چلا جائے۔ رکوع میں جانے کے بعد اب جو رکوع کی تسبیح ہے سبحان ربی العظیم، اس کو ابھی چھوڑ دے، پہلے اپنی زائد تکبیریں رکوع کے اندر جلدی جلدی کہہ لے، اور رکوع میں تکبیرات کہتے وقت ہاتھوں کو نہیں اٹھانا، بس ہاتھ گھٹنوں پر رہیں اور جو ہے تکبیرات کہتا رہے، اللہ اکبر، پھر اللہ اکبر، پھر اللہ اکبر، یہ 3 تکبیریں کہہ لے۔ پھر اگر وقت بچ جائے اور امام صاحب ابھی بھی رکوع میں ہیں تو رکوع کی تسبیحات کہہ لے، اور اگر امام صاحب رکوع سے اٹھ جاتے ہیں تو یہ شخص بھی اٹھ جائے۔ اور اگر یہ شخص رکوع کے اندر گیا، ابھی ایک تکبیر کہی تھی یا 2 کہی تھی یا کچھ بھی نہیں کہی تھی، یہ رکوع میں پہنچا اور امام صاحب رکوع سے اٹھ گئے، تو اب اس کی جو یہ تکبیرات ہیں، رکوع تو چونکہ اس کو مل گیا لیکن جو اس کی تکبیرات ہیں وہ نہیں کہہ سکا، وہ اس سے ساقط ہو جائیں گی، اس کی نماز ہو جائے گی۔ یہ پہلی رکعت کا مسئلہ۔ تیسری صورت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس حالت میں پہنچا کہ امام صاحب پہلی رکعت مکمل کر چکے تھے، یعنی رکوع، سجود، اور پھر امام صاحب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو چکے تھے، اب آ کر فاتحہ کہے گا اور پھر امام صاحب کی قرات سنتا رہے گا اور امام صاحب کے ساتھ یہ اپنی تکبیرات مکمل کرے گا دوسری رکعت کی، پھر رکوع سجدے ہوں گے، التحیات ہوگی، اور امام صاحب جو ہے التحیات پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیں گے، یہ پھر کھڑا ہو جائے گا۔ اب یہ جو کھڑا ہو جائے گا تو اس نے اپنی نماز کو اس طریقے پر مکمل کرنا ہے، پہلے اس نے ثنا پڑھنی ہے، فاتحہ پڑھنی ہے اور دوسری صورت ساتھ ملانی ہے۔ قرات مکمل کرنے کے بعد پھر یہ اپنی زائد تکبیریں کہے گا۔ امام صاحب کے ساتھ جب تھا تو اس وقت تو قرات سے پہلے تکبیرات کہی جاتی ہیں، لیکن جب امام صاحب سے اس کی رکعت رہ گئی ہے تو اب پہلے یہ اپنی قرات کرے گا اور پھر اپنی زائد تکبیرات کہے گا اور اپنی آگے رکعت کو مکمل کرے گا۔ یہ 3 صورتیں۔ چوتھی صورت یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی جو ہے نماز میں اس وقت پہنچا کہ امام صاحب دوسری رکعت کی تکبیرات سے فارغ ہو کے رکوع کے اندر چلے گئے تھے، اب بھی اس کی وہی صورت ہے جو دوسری صورت تھی۔ اب اگر اس کو یہ غالب گمان ہے کہ میں تکبیرات کہہ لوں گا اور امام کے ساتھ رکوع میں بھی مل جاؤں گا، تو آئے تکبیر تحریمہ کہنے کے بعد تھوڑی دیر ہاتھ باندھے، پھر اپنی زائد تکبیریں کہے اور پھر رکوع کے اندر امام صاحب کے ساتھ چلا جائے۔ اور اگر اس کو یہ خطرہ ہو کہ اگر میں نے اپنی زائد تکبیریں کہنا شروع کی، امام صاحب رکوع سے اٹھ جائیں گے، میری رکعت فوت ہو جائے گی، تو پھر یہ تکبیر تحریمہ کہنے کے بعد تھوڑی دیر رکے، پھر اللہ اکبر کہتا وہ رکوع میں جائے اور رکوع میں تسبیحات کی بجائے یہ اپنی تکبیرات مکمل کرے۔ تکبیرات مکمل کرنے کے بعد پھر یہ اگر وقت بچ جائے تو رکوع کی تسبیحات کر لے، اور اگر وقت نہیں بچتا تو پھر امام کے ساتھ کھڑا ہو جائے۔ اور اگر یہ رکوع میں پہنچا اور ابھی زائد تکبیریں کہنے پایا تھا یا 1-2 کہی تھیں، امام صاحب کھڑے ہو گئے ہیں، تو یہ بھی اب امام کے ساتھ کھڑا ہو جائے۔ اب اس رکعت کی تکبیرات جو ہیں ساقط ہو جائیں گی، پہلی رکعت کی تکبیرات پھر یہ ادا کرے گا جو ہم پہلے بیان کر چکے ہیں طریقہ۔ اس کی 5ویں صورت یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اس وقت پہنچا کہ جب امام صاحب دونوں رکعتیں پڑھا کر سلام پھیر چکے تھے، دونوں رکعتیں پڑھ کر التحیات میں بیٹھے تھے، تو اب یہ شخص آئے التحیات میں امام صاحب کے ساتھ مل جائے اور پھر بقیہ نماز اپنے اس طریقے پر مکمل کرے جو امام کے ساتھ طریقہ ہے، اسی طریقے پر مکمل کرے۔ اور اگر کوئی شخص اس حالت میں پہنچا مسجد کے اندر یا عیدگاہ کے اندر کہ امام صاحب التحیات پڑھنے کے بعد دونوں رکعتیں مکمل کر کے سلام پھیر چکے تھے، تو اب اس شخص کو چاہیے کہ پھر جلدی کوئی ایسی جگہ تلاش کرے، ایسی مسجد اور ایسی عیدگاہ تلاش کرے جہاں ابھی تک عید کی نماز ادا نہیں ہوئی، وہاں پہنچ کر یہ اپنی عید کی نماز کو ادا کرے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔